मीडिया के सामने ये कहता है कि मुझे तो मुसव्विदा मिल गया। आप मुझे बताइए मुसव्विदा, आगा साहब मुसव्विदा कहां से आया? मेरी मालूमात के मुताबिक, मैं भी एक छोटा मोटा मिनिस्टर रहा हूं इस हुकूमतों में, मेरी मालूमात के मुताबिक लॉ मिनिस्टर जब कानून बनाता है वो कैबिनेट की अप्रूवल से, वज़ीर आज़म की मंशा से उसकी लॉ डिवीजन बनाती है। लॉ मिनिस्टर को कभी यह नहीं कहना पड़ता कि मुझे मुसव्विदा मिल गया। कहां से मिला मुसव्विदा? किसने बनाया मुसव्विदा? किसने भेजा मुसव्विदा? किस लिए भेजा मुसव्विदा? इस सूरत हाल थी अपोजिशन और हुकूमत के बीच में, और उन्होंने ये बात की। हमें बड़ा लोग कहते हैं SCO पे आप एहतजाज की बात करते थे। बिलावल साहब ऑन रिकॉर्ड है जब उन्होंने कहा था कि हम इसी ऐवान में बैठेंगे और हम देखते हैं कि हाँ वो ऐसी कैसे होती है, लेकिन हमने समझा, हमने उसको दरगुजर किया या हमने उसको नजरअंदाज किया कि जज्बात में एक बात की एक नौजवान लीडर ने। लेकिन आज जब मेरे साबिक वजीर आजम मेरे लीडर पे बात होती है, उसके फलस्तीन कॉज से कमिटमेंट पे बात होती है, तो इसी ऐवान में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने यहाँ पे तकरीर करते हुए, जब उम्मत मुस्लिमा की लीडरशिप यहाँ पे बैठी हुई थी, उन्होंने कहा उम्मत मुस्लिमा की मुर्दा लीडरशिप को कहा कि आओ खड़े हो जाओ, आओ एक इस्लामिक ब्लॉक बनाते हैं फलस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए और उम्मत मुस्लिमा के लिए। कहाँ थे आप जो आज सवाल करते हैं? और उस वक्त आप कहाँ थे जब ये आदमी जिसको आपने 450 450 दिनों से जेल में डाला है, जिससे आप हमें मुलाकात नहीं करने देते, पूरा निजाम एक शख्स की एक स्टेटमेंट से डरा हुआ है, पूरा निजाम एक शख्स की तरफ देख रहा है कि इमरान खान क्या कहेगा। इमरान खान ने जो कहना था वो सेहूनियों, नसरानियों, यहूदियों और उनके गठजोड़ के बीच में यूनाइटेड नेशंस में एक बात की थी, एंड वी विल फाइट, हम मुकाबला करेंगे। और ये बात बनी गाला इमरान खान साहब को मैंने जनाब डिप्टी स्पीकर साहब 2022 में रजीम चेंज के बाद की कि खान साहब ये बात ठीक है कि आजाद खारजा पॉलिसी, रूस से ताल्लुकात और एब्सोल्युटली नॉट बड़ी वजूहात है आपकी हुकूमत खत्म करने की, लेकिन मेरे ख्याल में सबसे जो बड़ी वजह है वो ये है कि जब आपने सेहूनियों, इसराइल के ज़रख़रीदों के बीच में यूनाइटेड नेशंस में उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा करने और या कनाबल या कनस्ताईद और मदनी रियासत की बात की, तो उस वक्त उनके कान खड़े हो गए कि इस आदमी को वैसे ही मिसाल बनाना है। जब जब उम्मत मुस्लिमा से कोई लीडर खड़ा होता है, ये आपका मेरा मुश्तरका दर्द है मेरे भाई और बहनों, ये आपका मेरा मुश्तरका दर्द है। जब कभी अनवर सादात खड़ा हुआ, कर्नल कज़ाफी खड़ा हुआ, सदाम हुसैन जब तक अमेरिका के साथ था ठीक था, लेकिन जब खड़ा हुआ उसको फारिग कर दिया, कज़ाफी को फारिग कर दिया। शाह फैसल शहीद ने जब तेल बंद किया अरब इसराइल जंग में, जब उसने फलस्तीनियों का साथ दिया, उसको किससे मरवाया? शहीद कर दिया। सदाम हुसैन को बड़ी ईद के दिन फांसी देना एक मैसेज था उम्मत मुस्लिमा को। वो ज़ियाउल हक साहब जो पाकिस्तान के लिए एक किरदार उन्होंने अदा किया, लेकिन जब इस रूस टूटा और उसके बाद उस आदमी ने ये कहा कि अब हम सेंट्रल एशिया में इस्लाम का परचम लहराएंगे, उसके बाद अमेरिका ने क्या कहा कि नहीं ये हमारा एजेंडा नहीं है, तो उन्होंने नहीं छोड़ा, चाहे सियासी है चाहे गैर सियासी है, जिसने उम्मत मुस्लिमा की बात की है उसको मार के छोड़ा। भुट्टो ने जब न्यूक्लियर एसिड्स पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया और रद्द कादियानियत पे दस्तखत कर दिया, उसने खुद कहा था मुझे पता है मैं अपने डेथ वारंट पे दस्तखत कर रहा हूं, तो उन्होंने नहीं छोड़ा। होश के ना खुल लो, होश के ना खुल लो। जब भी वक्त का कोई लीडर पैदा होगा उम्मत मुस्लिमा में चैलेंज करेगा। जब टीपू सुल्तान पैदा होगा वो कहीं ना कहीं से मीर जाफर लाके, मीर सादिक लाके पीठ से वार करेंगे। यही इमरान खान के साथ हुआ, लेकिन वो खुशकिस्मत है अल्लाह ने उसकी जिंदगी लिखी थी, वरना वजीराबाद में मुल्क के दुश्मन, इस्लाम के दुश्मन, पाकिस्तान के दुश्मन अपना काम कर गए थे। तो मेरे दोस्तों, आप आईन साजी कीजिए, लेकिन लोगों के सरों से दुपट्टे छीन के नहीं। आप आईन साजी कीजिए, लेकिन फयाज हमारे एमएनए हैं, आपके भी बच्चे होंगे, आपके भी बेटे होंगे। फयाज साहब के बेटे का, उसके बदन का गोश्त
گلاسوں سے کھینچ کے اس کی ماں کو اس کی چیخیں سنائی گئی اور کہا گیا اب بولو اپنے باپ کو، اب بولو اپنے خاوند کو کہ وہ اپنا ووٹ ہمیں دیتا ہے نہیں دیتا، ترمیم کے حق میں دیتا ہے نہیں دیتا۔ یہ کیسی آئینی ترامیم ہے جس میں ہمیں اس کو اغوا کرنا پڑ رہا ہے؟ یہ کیسی آئینی ترامیم ہے جس میں سعد اللہ بلوچ، وہ کشمیر میں تو نہیں رہتے، مقبوضہ کشمیر میں، سعد اللہ بلوچ جو MNA ہے ہمارے اس معزز ایوان کا، وہ فلسطین میں تو نہیں رہتا، وہ غزہ کا باشندہ نہیں ہے، وہ پاکستان کا اور پاکستان کے دل پنجاب کا باشندہ ہے۔ اس کی وائف، اس کی بیٹی اور ان کی خالہ کو اٹھا لیا گیا اور تھریٹ کیا گیا کہ آؤ ووٹ کرو ان ترامیم کے حق میں، ورنہ آپ کے ساتھ یہ اور یہ کیا جائے گا۔ یہ آپ کی ترامیم ہے۔ آپ سوال کرو بلاول صاحب سے، میاں نواز شریف صاحب سے سوال کریں کہ کیا یہ سب آپ کی مرضی سے ہو رہا ہے؟ راج صاحب، یہ کافی نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم نہیں کر رہے۔ ہو سکتا ہے آپ نہ کر رہے ہوں، لیکن حکومت آپ کی ہے، حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، صدر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے۔ بڑا عجیب لگتا ہے، بڑا عجیب لگتا ہے آئین بنانے والی جماعت جو اپنے آپ کو آئین بنانے کی دعوے دار کہتی ہے اور ووٹ کو عزت دو کی نمبردار مسلم لیگ نون، آپ کے دور میں آئین کے ساتھ، بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، کیا آپ پاکستان کی تاریخ کے سامنے سرخرو ہوں گے آج جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہے؟ آج جو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب توجہ کیجئے، آج جو چیف جسٹس آف پاکستان پہ حملہ ہے، یہ تو وہی چیف جسٹس کی کرسی ہے۔ بڑا شہید بی بی کی بات کرتے ہیں، صرف قربانیوں کو ہم نے کیش نہیں کرنا، ان کے قربانیوں کا جو ماخذ ہے، اس کا جو اصل ہے، اس پہ عمل کرنا ہے۔ شہید بی بی نے اپنی شہادت سے پہلے کہا تھا اپنے چیف جسٹس کے گھر پہ پاکستان کا جھنڈا لہراؤں گی۔ میاں صاحب خود نکلے تھے، لانگ مارچ کیا تھا چیف جسٹس صاحب کے لیے اور سپریم کورٹ کے لیے۔ قاضی حسین احمد صاحب نے قربانی دی اور ہمارے لیڈر عمران خان صاحب نے جیل کاٹی آزاد سپریم کورٹ کے لیے۔ تو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، جب اتنی قربانیوں سے ہم نے اپنے سپریم کورٹ کو مضبوط کیا، چیف جسٹس کو توانا کیا، اس کی کرسی کو تگڑا کیا، آپ پھر کیوں اپنی باتوں سے پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ آپ کیوں پھر سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہو رہے ہیں یا اپنا کندھا دے رہے ہیں؟ کیا ایک ملک میں 2 وزیر اعظم ہو سکتے ہیں؟ کیا ایک ملک میں 2 آرمی چیف ہو سکتے ہیں؟ کیا ایک جماعت میں 2 چیئرمین ہو سکتے ہیں؟ اگر صدر ایک ہوتا ہے، وزیر اعظم ایک ہوتا ہے، آرمی چیف ایک ہوتا ہے، تو پھر چیف جسٹس 2 کیوں؟ آپ کو ایسی سپریم کورٹ کیوں چاہیے جو آپ کے سامنے لیٹ جائے؟ آپ کو ایسا قاضی قضات کیوں چاہیے جو آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو؟ آپ اپنی آئینی ترامیم تو پڑھیے۔ میں خود اس پارلیمنٹری کمیٹی کا ممبر ہوں، 2018 سے ممبر ہوں، اس میں 8 ممبران ہیں، 4 حکومت کے، 4 اپوزیشن کے۔ جب آپ نے جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، جب آپ نے یہ قانون سازی کی کوشش کر رہے ہیں کہ پارلیمنٹری کمیٹی آن ججز میں آپ حکومت اور اپوزیشن کی تعداد میں فرق ڈال کے حکومت کی تعداد بڑھا رہے ہیں، تو آپ بیسیکلی کیا کر رہے ہیں؟ جو حکومتی ممبران ہوں گے وہ اپنی حکومت کی لان ٹو کریں گے۔ آپ بیسیکلی چیف جسٹس کو، ملک کے وزیر اعظم چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کے آگے سبسروینٹ کر رہے ہیں۔ اگر وزیر اعظم پاکستان چیف جسٹس کو نامنیٹ کرے گا تو اسلام کا کانسیپٹ ہے قاضی علی السلطان، قاضی سلطان کے اوپر طاقتور ہوتا ہے، وہ اور کسی سے پوچھ سکتا ہے۔ جب آپ اس کے طریقہ انتخاب کو چینج کر رہے ہیں، آپ بیسیکلی کانسٹیٹیوشن کے گرنڈوں کو چھیڑ رہے ہیں، بنیادوں کو چھیڑ رہے ہیں۔ ہمارا آئین پاکستان سپریشن آف پاورز کے کانسیپٹ پہ مشتمل ہے، آزاد عدلیہ، آزاد مقننہ اور آزاد انتظامیہ۔ لیکن جب آپ نے 19 بیلنس چھیڑ دیا تو آج تو آپ کو اپنی مرضی کا کوئی چیف جسٹس مل جائے گا، لیکن کل کو پھر کوئی اور مولوی مشتاق ادھر سے پیدا ہو کے کسی اور بھٹو کو ٹانگے گا۔ کیا آپ تاریخ میں جواب دے سکو گے؟ کیا آپ سخرو ہو سکو گے جو آپ سپریم کورٹ کو حکومت وقت کی پاؤں کی چوٹی بنانا چاہ رہے ہیں؟ میرے دوستو، میرے بھائیوں، ہمارے دین کا کانسیپٹ ہے قاضی سوال کرتا ہے، اس کے پاس اختیار ہے۔ 184(3) سو موٹو، اس پہ حملہ ہے۔ کیوں حملہ ہے؟
क्योंकि 8 फरवरी के इलेक्शन में जो डाका पड़ा उस पे हमारी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है और उसको 184(3) के तहत चीफ जस्टिस जो भी आता है उठा सकता है। आप चाहते हैं कि जो भी नया चीफ जस्टिस आता है उसके आने से पहले ये इख्तियार ले लो और चीफ जस्टिस के अपॉइंटमेंट का इख्तियार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का वज़ीर आज़म पाकिस्तान को दे दो और साथ में आईनी कोर्ट। कौन सी आईनी कोर्ट, किस लिए आईनी कोर्ट, किस तरह की आईनी कोर्ट? आप मुझे बताइए 2008 से 2013 तक आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान नहीं थे? राजा साहब जब भी गुफ्तगू फरमा रहे थे साबिक वज़ीर आज़म, आप वज़ीर आज़म नहीं थे। उसके बाद मियाँ साहब 13 से 18 तक वज़ीर आज़म नहीं थे। बीच में शाहिद खाकान साहब आ गए और उसके बाद 16 महीने फिर आप इकट्ठे थे। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म, बिलावल साहब उनके साथ वज़ीर खारजा। तब तो आपको आईनी तरामीम का दौरा नहीं पड़ा, तब तो आपको बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से अपनी कमिटमेंट याद नहीं आई, तब तो आपको भुट्टो साहब की कुर्बानी याद नहीं आई कि एक जज ने उनके साथ क्या किया। और जिस जज ने आपको इंसाफ दिया, इतनी तो मोहसिन कुछ ना बने, इतनी तो रवादारी, इतनी तो हया रखें कि जो शख्स 50 साल बाद आपको इंसाफ दे गया, आप उसके इंसाफ से इतना डरते हैं क्यों? आपको अपनी मर्जी का इंसाफ चाहिए। 50 साल बाद अगर भुट्टो को इंसाफ मिल गया तो पिछले साल का इंसाफ नहीं होना चाहिए। और ये किसने कहा है कि जो आ रहा है वो किसी को इंसाफ देगा? इंसाफ तो रब्बे करीम देगा। मैं आपसे ये कह रहा हूं, खुदारा आप आईनी तरामीम लाइए, हम उसके लिए बात करने के लिए तैयार है, लेकिन इस आवाज में लाइए, अंधेर कमरों में नहीं, किसी की मर्जी मंशा पे नहीं। रात के 1-2 बजे जब इस हुकूमत का बरहनाम लॉ मिनिस्टर मीडिया के सामने ये कहता है कि मुझे तो मुसव्विदा मिल गया, आप मुझे बताइए मुसव्विदा, आगा साहब मुसव्विदा कहां से आया? मेरी मालूमात के मुताबिक, मैं भी एक छोटा मोटा मिनिस्टर रहा हूं इस हुकूमतों में, मेरी मालूमात के मुताबिक लॉ मिनिस्टर जब कानून बनाता है वो कैबिनेट के अप्रूवल से, वज़ीर आज़म की मंशा से उसकी लॉ डिवीजन बनाती है। लॉ मिनिस्टर को कभी यह नहीं कहना पड़ता कि मुझे मुसव्विदा मिल गया। कहां से मिला मुसव्विदा? किसने बनाया मुसव्विदा? किसने भेजा मुसव्विदा? किस लिए भेजा मुसव्विदा? मैं पीपल्स पार्टी पे मेरा बड़ा सवाल है, क्योंकि जिससे तवक्को होती है उसी से सवाल होता है। आप कहते हैं हमने आईने पाकिस्तान बनाया, बिलावल साहब आज नहीं है, वरना मैं मोहतरम बिलावल साहब से पूछता कि और तो कोई करे तो करे, आपकी जमात, भुट्टो साहब की जमात कैसे आर्टिकल 8 में चेंज कर सकती है? फंडामेंटल राइट्स को कैसे आप चेंज कर सकते हैं? मिलिट्री कोर्ट्स के हक में कैसे आप बात कर सकते हैं? बुनियादी इंसानी हकूक में आप चेंज कैसे कर सकते हैं? मेरे भाइयों और दोस्तों, कुरान में अल्लाह फरमाते वामरहुम शूरा बैनहुम, और मोमिनीन को जब कोई मसला होता है तो आपस में शूरा करते हैं। ये शूरा को शूरायत का इख्तियार दो। जो इख्तियार नहीं दे रहा, छीनो अपना इख्तियार, यहां चीजें लाओ, यहां फैसला करो। यहां फैसला करोगे, हम वो मुसव्विदा इमरान खान के सामने लेकर रख देंगे कि खान साहब ये कहीं से आया नहीं है, डिक्टेट नहीं हुआ, ये बुनियादी इंसानी हकूक के खिलाफ नहीं है, ये आपको मिलिट्री कोर्ट के हवाले करने के लिए नहीं है, ये पाकिस्तान में इंसाफ के लिए है, आइन को बेहतर करने के लिए। हम उनको कायल करेंगे, वो भी इंसाफ के नाम पे जमात बनाए बैठा है। लेकिन आज अगर यहाँ पे इस ऐवान में आप ऐसे कवानीन पास कर रहे हैं जिसके लिए कल आप तारीख के सामने शर्मसार होंगे। क्या आप भूल गए एक मुतलकुन ऐलान ने आप ही के लीडर को हथकड़ियां पहना के मुल्क से बाहर दरबदर किया? हाँ, मेरा लीडर दरबदर होने के लिए तैयार नहीं है, वो खड़ा है, वो ढील नहीं ले रहा, वो कहता है मैं खड़ा हूं, मैं नहीं जाऊंगा, मुल्क छोड़ के नहीं जाऊंगा। लेकिन कुछ लोगों को छोड़ के जाना पड़ता है, कुछ गए हैं, मैं बुरा नहीं कहता, माजी में बहुत सी लीडरशिप जलावतन भी हुई है, लेकिन जो आपके साथ हुआ है आप वही गड़ा फिर खोद रहे हो। याद रखना, जो बोते हो वो काटोगे। आज जो करोगे ये दुनिया मकाफात अमल की जगह है। आज आप इमरान खान साहब को टांगने के लिए, उनको मिलिट्री कोर्ट के हवाले करने के लिए किसी की ख्वाहिशात पूरी कर रहे हैं। ये आईनी तरामीम जिस तरीके से पास करने की कोशिश की जा रही है, अगवा करके, अबडक करके, खवातीन को उठा के, सिर्फ शरियार अफरीदी की वाइफ और इनकी बेटियां, उनको उठाना काफी नहीं था, जो आपने वो सिलसिला आज भी रखा।
اگر آپ اس طریقے سے کریں گے تو میں بصد احترام کہوں گا جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب کہ یہ آئینی ترامیم نہیں، یہ غیر آئینی ترامیم ہے، یہ غیر آئینی ترامیم ہے۔ آپ کھڑے ہو جائیں اور ڈیمانڈ کریں کہ وہ بات کرتے ہیں، لیکن یا ہم سے بات کر لو یا ہم سے لڑ لو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دن کی روشنی میں تو اسپیشل کمیٹی بیٹھے، وہ عمر ایوب، صاحبزادہ حامد رضا، بیرسٹر گوہر یا عامر ڈوگر سے بات کرے اور رات کی تاریکی میں آپ ہماری ماں بہنیں اٹھا لیں۔ یاد رکھنا عزت سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے۔ عزت پہ حرف آئے گی تو پھر آئین قانون پیچھے رہ جائے گا، اس ملک میں بہت برا حال خدا نخواستہ ہو جائے گا۔ آپ دیکھ لیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھ لیں فاٹا ٹرائبل بیلٹ میں کیا ہو رہا ہے، پشتون کیا بات کر رہے ہیں، بلوچ کیا بات کر رہے ہیں۔ اس وقت صرف تحریک انصاف اور کسی ارتکاب کی جماعتیں بھی، ایک زمانے میں پیپلز پارٹی ملک کی بڑی جماعت ہوا کرتی تھی، یہ بڑی جماعتیں خاص کر پی ٹی آئی کشمیر میں ہے، جی بی میں ہے، سندھ میں ہے، کراچی میں ہے، بلوچستان میں ہے، پنجاب میں ہے، اسلام آباد میں اور خیبر پختونخوا میں ہماری جماعتیں، بڑی وفاقی جماعتیں علاقائی تعصب کو بڑھنے نہیں دیتی، بلوچ، پنجابی، سندھی، پٹھان کے نام پہ سیاست کرنے نہیں دیتی۔ یہ جماعتیں نسل کی امتیاز سے اوپر اٹھ کے پاکستانیت اور جناح کے نام پہ سیاست کرتی ہیں۔ جب آپ ان بڑی جماعتوں کو کمزور کرو گے، ان کو لوگوں کو اٹھاؤ گے، ان کو مارو گے، ان کو بے عزت کرو گے، آپ اس ملک کو ان لوگوں، ان خطرناک عفریتوں کے ہاتھ میں آپ دھکیل دو گے جو بلوچستان میں ہمارے فوج کو نہیں چھوڑ رہے، جو خیبر پختونخوا میں ہماری ایف سی کو نہیں چھوڑ رہے، جو ہمارے مزدوروں کو نہیں چھوڑے۔ دکی میں جو ہوا بلوچستان میں 20 مزدوروں کا کیا قصور تھا، پنجابی مزدور کا کیا قصور ہے، پشتون کا کیا قصور ہے جو مزدوری کے لیے باہر گیا ہے اور اس کی گھر کی عزت تاراج ہو رہی ہے ٹرائبل بیلٹ میں، یا بلوچ کا کیا قصور ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آج ہم یہاں مل کے بیٹھیں، آپ ان آئینی ترامیم کو سیوان میں لائیں، اس پہ مہینہ 2 مہینے بحث کریں، ہم انشاءاللہ اس کو وہ بہتر کر کے دیں گے کہ آئین پاکستان کا نظارہ دنیا کرے گی۔ اس میں بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ بھی ہوگا، اس میں سویلین سپریمیسی بھی ہوگی، لیکن اس میں آزاد جوڈیشری بھی ہوگی، اور یہ فوج بھی ہماری دشمن نہیں ہے۔ ایک دن اگر فوج نہ ہو یہ ملک نہیں رہ سکتا، لیکن فوج جب اسٹیبلشمنٹ جب سیاست میں آتی ہے وہاں پھر قائد اعظم کا فرمان کا روک ہے، جو اسٹاف کالج کوٹہ میں نے کہا تھا کہ پالیسی از اے ڈومین آف سیویلینس اینڈ یو آر سپوزڈ، آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے، یو آر سپوزڈ ٹو امپلیمنٹ دی آرڈرز دی پالیسیز آف دی فیڈرل گورنمنٹ آف دی سیویلینس۔ پالیسی ہم نے بنانی ہے، مل کے پاکستان کو مضبوط کرنا ہے، لیکن اگر یہ نہیں کرو گے اغوا کاری جاری رہے گی، ابڈکشن جاری رہے گی، ڈس اپیئرنس جاری رہے گی۔ آج یہ پورے ایوان میں پیچھے دیکھ لیں، آپ تو بیٹھے، یہ میرے پیچھے پورا ایوان خالی ہے۔ آج جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب دہشت گرد کھلے پھر رہے، قاتل کھلے پھر رہے، ڈاکو کھلے پھر رہے، لیکن ایمنیز اپنی جان بچاتے پھر رہے۔ یہ کرسیوں پہ آپ کے بھائی بہن بیٹھا کرتے تھے اور پھر آئیں گے انشاءاللہ، لیکن آپ سوال تو کیجئے یہ کیا وجوہات ہیں؟ اگر آئینی ترامیم اتنی اچھی ہیں، پاکستان کے لیے بہتر ہیں، تو ان کو اغوا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ ان کے ضمیر کیوں خریدنے پڑ رہے ہیں؟ ان کی بیٹیاں کیوں اٹھانی پڑ رہی ہیں؟ ان کے بچوں کے گوشت کو کیوں نوچا جا رہا ہے؟ یہ آپ کسی کے بدن کے گوشت کو نہیں نوچ رہے، آپ سیاست کے اس مردہ ضمیر بدن کو مزید تاریک کر رہے ہیں۔ آپ مت نوچنے دو سیاست کے اس چہرے کو، مزید جتنا نوچ چکے وہ کافی ہے، اور شہادتیں مت دینے دو اور پاکستان کو تباہ مت ہونے دو۔ آخری بات، اے چاند یہاں نہ نکلا کر، یہاں الٹی گنگا بہتی ہے، اے چاند یہاں نہ نکلا کر، یہاں الٹی گنگا بہتی ہے۔ اس دیش میں اندھے حاکم ہیں، نہ ڈرتے ہیں، نہ نادم ہیں، نہ لوگوں کے وہ خادم ہیں۔ ہاں ہے اس دیش میں کاروبار بہت، ہاں اس دیش میں کاروبار بہت، اس دیش میں گردے بکتے ہیں، اس دیش میں گردے بکتے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں علی شان بہت اور کچھ کا مقصد روٹی ہے۔ اے چاند یہاں نہ نکلا کر، لیکن ہم مایوس نہیں ہیں، ہم اپنے اللہ پہ ہمیں یقین ہے، ہمیں یقین ہے جس قوم نے ہم نے بھیجا ہے ہمیں بڑی طاقت ہے، ہمیں بڑی جستجو ہے، ہمیں بڑا حوصلہ ہے۔ انشاءاللہ عمران خان نکلے گا، آئے گا، اور جو میں نے بات کی تھی عوام کی طاقت سے اس کرسی پہ ایک بار پھر بیٹھے گا، لیکن وہ تب ہوگا اور پاکستان میں جمہوریت تب مضبوط ہوگی جب ہم ایک دوسرے کو اغوا کرنا، بلیک میل کرنا، عزت تاراج کرنا اگر ہماری طرف سے ہوا ہے وہ بھی غلط ہے،
اگر ہماری طرف سے کسی کا دروازہ توڑا گیا وہ بھی غلط ہے، اگر ہماری طرف سے ہماری حکومت میں رات کو کسی کو اٹھایا گیا وہ بھی غلط ہے. لیکن آج آئین سازی کے نام پہ جو پاکستانی لیڈرشپ، پاکستانی عوام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے سامنے ہمارا چہرہ شرم سے شرمسار ہے کہ آج پاکستان میں آئین سازی کی بات ہو رہی ہے. ڈپٹی اسپیکر